شهادت کلمه شهادت سارے دوست اندر تشریف لائیں بہت بہت مہربانی اپنے یہ پرس کا خاص خیال رکھیں کیونکہ بہت واقعات ہو چکے ہیں اس لیے ہم دوستوں کو آگاہ کیا جاتا ہے کہ آئندہ نقصان سے بچا جا سکے اور اپنے آس پاس ایسے دوستوں کا خیال بھی رکھیں کیونکہ آپ کی مدد سے ہی ایسے آدمیوں کو پکڑا جا سکتا ہے ہماری دعا ہے کہ اللہ پاک اس کو نیک کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور اس کا چہرہ دیکھ لیا مہربانی اور ناشنا کرو آگے آؤں کی کوشش نہ کرو کسی جی تیرے ازاری ہوئی ہوگئے تی جنازے تو کہتے ہیں خدا دے رسول دے واسطے اس نے معاف کر دیتا ہے کسی بھی دوست دے نال اگر کوئی زندگی دے بچے کوئی تلخ کلامی یا زیادتی ہوئی ہوگئے تی خدا اور خدا کے رسول کے واسطے جنازہ پڑھنے سے پہلے اسے معاف کر دیا ہے دوسری بات کاروبار بھی کیا اگر کسی دوست کے ساتھ ان کا لین دین کا کوئی حساب کتاب ہو تو عمر بھی دوست اگر کس کا لین دین ہے تو ان کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں تو انشاءاللہ ان کا لین دین کا جو حساب کتاب ہوگا کسی نے لینا ہو یا دینا ہو وہ اپنا حساب کتاب کر سکتا ہے تو اگر کوئی بخشنا چاہے تو یہ بھی اس کی خوشی ہے تو پھر جنازے سے پہلے اسے
ਬਖਸ਼ ਵੀ ਦਿਆ ਜਾ ਔਰ ਮਾਫ ਵੀ ਕਰ ਦਿਆ ਜਾ। الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيد الانبياء والمرسلين يا الله کہ جو ہم سب نے کلمات کی بات پڑھے تیرے پیارے محبوب صلی اللہ تعالی وسلم کے در اقدس کو پیش کر درجہ قبولیت عطا فرما آپ کے توسل سے تمام بیا رسول اصفیاء واسلہ امت مصطفی کی در پیش کر دے تو قبول و منظور فرما سیدنا آدم صفی اللہ و علی نبینا علیہ السلام کی ذات و صفات سے لے کر آج تک جو کلمہ پڑھنے والے دنیا سے رخصت ہوتے وقت دولت ایمانی سے رخصت ہوئے ہم سب کے حضور پیش کرتے تو قبول و منظور فرما خصوصا میرے خاطر سلطان اور رحمت اللہ تعالی علیہ کے حضور پیش کرتے تو قبول و منظور فرما یا اللہ اس پر حساب قبر کو آسان فرما یا اللہ اس پر حساب قبر کو آسان فرما یا اللہ اس کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ ہم سب کے کبیرہ صغیرہ گناہ معاف فرما یا اللہ قبر میں مصطفی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا تعارف نصیب فرما محشر کے میدان میں ہم سب کو اور انہیں قیامت کے دن رسول مکرم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کبریٰ سے بالا مال فرما تمام پس مات کو سب جمیل کی توفیق عطا فرما اللہ تعالی علی خیر خلق سیدنا و شفیعنا و نبینا محمد و آلہ و اصحابہ اجمعین